बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जस्ट स्टूडेंट्स, होप यू ऑल फाइन। अच्छा, ये रोज़ हमारे ख़त्म हो गए हैं। अब हमने मिस्टर चिप्स शुरू करना था। मिस्टर चिप्स का कोई सिलेबस में कोई तब्दीली नहीं की गई, तो गुड बाय मिस्टर चिप्स। मिस्टर चिप्स का असल नाम जो है वो चिपिंग था। इसमें से 18 चैप्टर्स में इसकी डिवीज़न की गई है, तो इनमें से सब में से कहीं से भी सवाल आ सकते हैं। तो हम ये चैप्टर्स का थोड़ा सा टेक्स्ट पढ़ लेते हैं साथ साथ, ताकि हमें क्वेश्चन करना। इसके क्वेश्चन बुक में नहीं दिए होते, इसका मतलब होता है कि बुक में कहीं से कुछ भी पूछा जा सकता है। अब गुड बाय मिस्टर चिप्स का पहला चैप्टर हम अगर पढ़ें, इसमें थोड़ा सा आपको बताता हूँ मिस्टर चिप्स कौन थे। मिस्टर चिप्स जो है बेसिकली एक बूढ़ा आदमी है जो काफ़ी अब एजड हो चुके हैं। 1848 में ये पैदा हुए थे। तो सबसे पहला क्वेश्चन जो पूछा जाता है, व्हाट हु इज़ द राइटर ऑफ मिस्टर चिप्स। तो यहाँ पर देखें, जेम्स हिल्टन। मिस्टर जेम्स हिल्टन इज़ द राइटर ऑफ मिस्टर चिप्स। तो बेसिकली जो है वो यहाँ पर आप देखेंगे कि मिस्टर चिप्स एक अपना ब्रुकफील्ड स्कूल से रिटायर हुए हैं। वो अब रह रहे हैं मिसेस विकेट के घर पर। मिसेस विकेट का घर जो है वो स्कूल के ब्रुकफील्ड स्कूल से आस पास ही है। मिसेस विकेट ये एक अहम नाम है, ये आपने याद रखना है, जिनके घर पर मिस्टर चिप्स अब रह रहे हैं, जो ब्रुकफील्ड स्कूल से रोड क्रॉस करके बिल्कुल साथ है, जहाँ पर बेल्स की आवाज़ सुनाई जाती है। स्कूल में होने वाली जो भी बेल्स होती हैं उसकी आवाज़ इनके घर तक आती है। तो यहाँ पर ये अपना टाइम की जो पैमाइश करते हैं, टाइम को मापते हैं, वो स्कूल की बेल्स के साथ टाइम अपना मापते हैं। तो यहाँ पर ये पहले एक और स्कूल था, वहाँ पर पढ़ाते थे, जो इन्हें नापसंद था, जहाँ इनकी रिप्यूट भी इतनी अच्छी नहीं थी। आप कह सकते हैं कि इनका डिसिप्लिन इतना अच्छा नहीं था, तो इन्होंने स्कूल चेंज किया। ब्रुकफील्ड में शुरू से बहुत ज़्यादा पसंद था। तो ब्रुकफील्ड में जब ये आए तो पहला दिन था, इनको वहाँ के प्रिंसिपल मिले। उन्होंने बताया, उन्होंने पहले दिन एडवाइस यही की कि आपने पहले ही जाते ही सख्ती रखनी है बच्चों पर। पहले ही दिन आप सख्ती करेंगे तो बच्चे आपके डिसिप्लिन में, कंट्रोल में रहेंगे। पहले दिन जब मिस्टर चिप्स जो है वो क्लास में एंटर होते हैं तो तकरीबन 500 स्टूडेंट्स की क्लास है वो, जिसको देखकर मिस्टर चिप्स नर्वस हो जाते हैं। अपनी नर्वसनेस को छुपाने के लिए वो थोड़ा सा गुस्सा शो करते हैं। तो एक लड़का होता है कोले छोटी सी शरारत करता है, जिसको पहले दिन मिस्टर चिप्स जो हैं वो सज़ा के तौर पर 100 लाइन्स लिखने का कहते हैं। तो 100 लाइन्स लिखने का कहते हैं, ये पहली सज़ा होती है, जो मुसलसल जो है वो आगे जाके ये फ़नी एक लतीफ़ा बन जाता है। फिर कोले का जो बेटा होता है काफ़ी अरसे बाद, तो वो भी इसी स्कूल में आता है। तब भी मिस्टर चिप्स जो है वो पढ़ा रहे होते हैं, तो वो उसे कहते हैं सेकंड कोले, जो कोले का बेटा होता है, कहते हैं तुम्हारा बाप भी इतना ही बेवकूफ़ था जितने तुम हो, तब मैंने पहली दफ़ा उसे सज़ा दी थी, अब तुम्हें भी सज़ा मिलेगी, तुम भी वैसे ही बेवकूफ़ अपने बाप की तरह। तो अब जब वो दूसरे कोले का काफ़ी अरसे बाद बेटा पैदा होता है, थर्ड कोले, वो भी इसी स्कूल में आता है। और यहाँ पर आप अंदाज़ा लगाएं, ये बता रहे हैं कि मिस्टर चिप्स ने कितना अरसा पढ़ाया। 3 नस्लें आप कह सकते हैं कि इन्होंने एक ही स्कूल में पढ़ाई। तो थर्ड कॉलेज जब आता है तो उसे भी मिस्टर जेम्स यही बात कहते हैं कि भाई अपना तुम्हारा दादा भी ऐसे ही बेवकूफ़ था, तुम्हारा बाप भी ऐसे ही बेवकूफ़ था, तुम भी ऐसे ही बेवकूफ़ हो, तुम्हें भी पहले दिन मैंने तुम्हारे दादा को सज़ा दी थी, तुम्हें भी सज़ा मिलेगी। तो मिस्टर जेम्स एक बात कहते हैं, जो कि स्टूडेंट जो है जब अकेले होते हैं तो इंतहाई मासूम होते हैं, और जब वो ग्रुप की शक्ल में होते हैं तो वो जंगली दरिंदे होते हैं। ये एक फ़नी बात स्टूडेंट्स के बारे में कहते होते हैं। चलें जी, अब थोड़ा सा टेक्स्ट पढ़ना शुरू कर। इसमें से ट्रांसलेशन नहीं आती, लेकिन टेक्स्ट हम इसलिए पढ़ रहे हैं इसका कि क्वेश्चंस अटेम्प्ट करने में हमें आसानी हो। तो कह रहे हैं व्हेन यू आर गेटिंग ऑन इन ईयर, जब आप बूढ़े हो रहे हैं, बट नॉट इल ऑफ कोर्स, लेकिन यकीन तौर पर बीमार ना हो, यू गेट वेरी स्लीपी एट टाइम्स, आपको बहुत नींद महसूस होती है, एंड आर सीम टू पास लाइक लेजी कैटल, और घंटे इस तरह गुजरते हैं जैसे कोई सुस्त मवेशी की तरह, मूविंग अक्रॉस अ लैंडस्केप, देहात के मंजर में सुस्त मवेशी की तरह घंटे गुजरते हुए नजर आते हैं। It was like that for Chips as the autumn term progressed and the days shortened till it was actually dark enough to light the gas before call over. इसी तरह था वो मिस्टर चिप्स जो है वो खिज़ां के मौसम में जब तालीमी सरगर्मी शुरू होनी थी तो
دن جو ہے وہ مختصر ہو چکے تھے، اندھیرا ہو جاتا تھا پہلی حاضری سے پہلے ہی. فار چپس لائک سم اولڈ سی کیپٹن، کسی پرانے بحری جہاز کے کیپٹن کی طرح، اسٹل میئر ٹائم، ابھی بھی وقت ماپتے تھے، بائی دا سگنلز، اشاروں سے، آف دا پاسٹ، ماضی کے، اینڈ ویل ہی مائٹ، اور ہی لیوڈ ایٹ مسز وکٹس، اور وہ کر بھی سکتے تھے کیونکہ وہ مسز وکٹس کے گھر پہ رہتے تھے، جسٹ اکراس دا روڈ فرام دا اسکول، جو اسکول سے پار روڈ پر تھا. He had been there more than a decade. وہ تقریباً ایک دہائی سے زیادہ وہاں پر تھے. دہائی کہتے ہیں 10 سالوں کو. Ever since he finally gave up his mastership. جب انہوں نے اپنی استادی یا پڑھانا انہوں نے چھوڑا تھا تب سے ہی وہ وہاں پر تھے. And it was Brookfield, far more than Greenwich time. یہ جو Brookfield ہے وہ Greenwich time سے بھی ان کے لیے زیادہ تھا. Both he and his landlady مالکن کو کہتے ہیں جنہوں نے زمین گھر دیا اور رہنے کے لیے، landlady kept مسز وکٹ. تو وہ کہہ رہے ہیں کہ بروکفیلڈ مسز وکٹ ان کی مالکن جو تھی مسز وکٹ اور مسٹر چپس کے لیے گرین وچ کے وقتوں سے بھی زیادہ اہمیت رکھتا تھا. چپس could sing out in that jerky، اپنی اس آواز میں کہتا تھا ہائی پچڈ، جو جرکی مطلب لڑکھڑاتی تو تھی لیکن اب بھی گرجدار تھی. That I had still a good deal of sobrietines in it. You might bring me a cup of tea before prep. کیا prep سے پہلے میرے لیے ایک چائے کا کپ لا سکتی ہیں؟ Will you، کیا آپ لائیں گی؟ ٹھیک ہے. When you are getting on in years it is nice to sit by the fire. جب آپ کئی سالوں میں when you are getting on in years it is nice to sit by the fire, drink a cup of tea and listen to a school bell sounding, dinner, call over, prep. وہ کہتے ہیں جب وقت گزر رہا ہو تو آپ جو ہے وہ آگ کے ساتھ بیٹھ کر چائے کا کپ ہو اور اسکول میں ڈنر کی، صبح کی، دوپہر کی، جب لائٹس آف ہو رہی ہوں تب کی گھنٹی سننا اچھا لگتا ہے. چپس آلویز باؤنڈ اپ دا کلاک آفٹر دا لاسٹ بیل، جب اپنی گھڑی کی چابی گھماتے تھے ہمیشہ آخری بیل کے بعد. دین ہی پٹ دا وائر گارڈ ان فرنٹ آف دا فائر، تو آگ کے سامنے ایک جنگلہ رکھ دیتے تھے. ٹرنڈ آف دا گیس، گیس بجھا دیتے تھے. اینڈ کیریڈ اے ڈیٹیکٹیو ناول، اپنا جاسوسی ناول لے کے ٹو بیڈ میں لے جاتے تھے. ریئرلی ڈیڈ ہی ریڈ مور دین اے پیج، مشکل سے ہی کوئی ایک صفحہ وہ پڑھ پاتے تھے. آف اٹ بیفور سلیپ، سونے سے پہلے مشکل سے ایک صفحہ ہی پڑھ پاتے تھے. came swiftly and peacefully، انہیں جو ہے وہ نیند آنے لگ جاتی تھی. more like a mystic intensifying of perception than any changeful entrance into another world، یہ ان کے لیے کسی اور دنیا میں داخلے سے زیادہ جو ہے وہ راز سے بھرپور تھا. for his days and nights were equally full of dreaming، کیونکہ ان کے دن اور رات برابر ہی خوابوں سے بھرے ہوئے تھے. he was getting on in years but not ill of course، وہ بڑا ہو رہا تھا لیکن بیمار نہیں یقینی طور پر. Indeed as Dr. Merivale، یہاں پہ another important thing is to be noted، ڈاکٹر میریول جو ان کے دوست بھی تھے اور ڈاکٹر بھی تھے. ٹھیک ہے، ڈاکٹر میریول، یہاں پہ آپ نے یہ نام یاد رکھنا ہے. ڈاکٹر میریول said، میریول نے کہا there was really nothing the matter with him، ان کے ساتھ کوئی معاملہ ایسا نہیں تھا. my dear fellow، میری پیاری fellow، you are fit، میرے پیارے دوست، یو آر فٹر دین آئی ایم، تم مجھ سے زیادہ صحت مند ہو. میریول وڈ سے، میریول کہتا تھا اپنے دوست کو، مسٹر چپس کو کہتا تھا. سپنگ اے گلاس آف شیری کہتے ہیں شراب کی ایک قسم ہے، اس کا ایک گھونٹ لیتے ہوئے کہتا تھا. وین ہی کالڈ ایوری فورٹ نائٹ کہتے ہیں 15 دن بعد، جب وہ 15 دن بعد کبھی کبھار آتا مسٹر چپس کے پاس تو وہ شراب، ایک قسم کی شراب کا ایک گھونٹ لیتے ہوئے اکثر کہتا تھا کہ میرے پیارے دوست تم مجھ سے زیادہ صحت مند ہو. You are the past، the age when people get these horrible diseases، آپ اس دور سے گزر چکے ہیں، اس عمر سے گزر چکے ہیں جب لوگوں کو یہ خوفناک بیماریاں ہوتی تھیں. You are one of the few lucky ones، آپ ان چند خوش قسمت لوگوں میں ہو. Who are going to die a really natural death، جو قدرتی موت مرنے والے ہیں. That is of course if you die at all، ہاں یہ تب جب آپ مرے تو. You are such a remarkable old boy that
one never knows. تم انتہائی ایک شاندار بوڑھے لڑکی ہو جو that one never knows, جو جس کو کوئی نہیں جانتا. But when Chips had cooled or when east winds roared, جب اس کو ٹھنڈ لگتی یا ہوائیں روڈ کہتے ہیں گرجنا over the Finlands زمینوں سے, Maribel would sometimes take Mrs. Wickett aside in the lobby. مسٹر جو ہے یہ میریبل جو ہے مسز وکٹ کو لابی میں سائڈ پہ لے جاتا اینڈ وسپر اور سرگوشی کرتا, look after him, ان کا خیال رکھیں, you know his chest, آپ کو پتہ ہے ان کی چھاتی, it's put a strain on his heart, یہ ان کے دل پر بوجھ ڈالتی ہے, nothing really wrong with him, ان کے ساتھ کچھ ایسا غلط نہیں ہے, only anno domini AD جو سن ہوتا ہے بڑھاپا کہہ سکتے ہیں, ویسے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے سال کو کہتے ہیں, but that's the most fatal complaint of all, یہ سب سے زیادہ خطرناک بیماری ہے. and then آخر میں اچھا جی ہم تھوڑا سا اور پڑھ لیتے ہیں. Anno Domini by love, yes, born in 1848 and taken to the great exhibition as a toddling child. یہ 1848 یہ بتایا جا رہا ہے مسٹر چپس کے بارے میں. ہاں وہ میموریز ریوائنڈ کر رہے ہیں 1848 میں جب اسے ٹوڈلنگ لڑکھڑاتے ہوئے بچے کو کسی نمائش میں لے جایا گیا. ناٹ مینی پیپل اسٹل alive could boast a thing like that. اب بھی کافی سارے لوگ اس طرح کی باتیں نہیں کر سکتے, اس طرح کی زندگی نہیں گزار سکتے. Besides اس کے علاوہ چپس could even remember Brookfield in Weatherby's time. ہاں جی ویدربائیز ٹائم میں بروک فیلڈ کو یاد کر سکتا تھا. ویدربائی از اندر امپورٹنٹ کریکٹر ہے. ویدربائیز جو ہیں وہ بروک فیلڈ کے پرنسپل تھے جب چپس بروک فیلڈ میں گئے تھے جوائن کرنے کے لیے, اپنا پرانا اسکول چھوڑ کر بروک فیلڈ کو جوائن کرنے کے لیے گئے تھے. تو ویدربائی ان سے پہلے پرنسپل تھے جو ان سے ملے تھے. A phenomena that was, وہ انتہائی بہترین باکمال تھے. Weatherby had been an old man in those days. Weatherby ان دنوں بڑے آدمی ہوتے تھے. 1870 1870 easy to remember because of the Franco-Russian war. فرانس اور رشیا کی جو وار تھی اس سے ان کو یاد کیا جا سکتا ہے. Miss Chips had put in for Brookfield after a year at Melbury. تو Miss Chips نے Brookfield کب جوائن کیا تھا؟ 1870 میں. 1870 when question آ سکتا ہے when did the Chips join Brookfield? You will answer in 1870 Chips joined Brookfield. ٹھیک ہے. Chips had put in for Brookfield after a year at Melbury. Melbury ان کا ایک اولڈ اسکول تھا which he hadn't liked, جسے وہ ناپسند کرتا تھا, because he had been ragged there a good deal. ان کو وہاں پہ ایک اچھا وقت نہیں ملا تھا, گھسیٹنا کہہ سکتے ہیں آپ. کہتے ہیں کہ ان کو جو ہے وہ ڈسپلن اتنا اچھا نہیں تھا. بٹ Brookfield he had liked almost from the beginning. لیکن Brookfield کو وہ تقریباً شروع سے ہی پسند کرتے تھے. He remembered that day of his preliminary interview. اپنے ابتدائی انٹرویو کا وہ دن یاد ہے انہیں. سنی جولائی کی دوپہر ہے. with the air full of flowers, scents, پھول کی خوشبوؤں سے بھری ہوا, and the plick plock of cricket کی ٹک ٹک on the pitch پر. Brookfield was playing Barnhurst. Brookfield Barnhurst کے خلاف کھیل رہا تھا. and one of the Barnhurst boys, a chubby little fellow, ایک موٹا سا ایک نوجوان, made a brilliant century. اس نے ایک بہترین سینچری بنائی تھی. تو آئی تھنک دیٹس آل فار ٹوڈے. یہ ٹیکسٹ آپ نے, اس ٹیکسٹ سے جو کویسچن جو ہیں امپورٹنٹ کویسچن آپ نے دیکھنے ہیں جو ہم نے آج پڑھا ہے. تو انشاءاللہ باقی کا جو ہے وہ نیکسٹ ڈے پڑھتے ہیں. دیٹس آل فار ٹوڈے. انشاءاللہ اگلے لیکچر میں ملاقات ہوتی ہے. اسٹے ہوم, اسٹے سیف, فی امان اللہ. اللہ حافظ.